अस्सलाम वालेकुम। एक और वीलॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। 27 अक्टूबर पिछले साल सुबह मुझे एक मैसेज मौसूल हुआ आईएसपीआर की तरफ से कि आप जो डीजी आईएसपीआर हैं वो एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तो आप वहाँ पे पहुँचें। ज़ाहिर है कि उस वक्त कुछ रोज़ पहले ही अरशद शरीफ का कत्ल हुआ था और मुल्क के अंदर एक बहुत हिजानी कैफियत थी। जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है उनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था और ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे कि अरशद शरीफ के कत्ल में पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट मुलव्विस है। तो ये बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और डीजी आईएसपीआर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी कि ज़ाहिर है उसमें यही तवक्को की जा रही थी कि वो अफवाज पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है इस हवाले से वो बयान करेंगे। लेकिन मेरे समेत उस वक्त किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो जो डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें जो आईएसआई के सरबराह हैं लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम वो भी अचानक से शिरकत करेंगे। और जब ओपनिंग स्टेटमेंट दिया लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने और पूरा एक पर्सपेक्टिव दिया और फ़ौज का जो नुक्ता नज़र है ख़ास करके जो उस वक्त तनकीद हो रही थी सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट पर, फ़ौज की क़यादत पर, ख़ास करके इमरान खान और उनके सपोर्टर्स की तरफ से, तो उसके बाद अचानक से फिर जब अरशद शरीफ के कत्ल की बात आई तो उन्होंने कहा कि क्योंकि इनमें से कई ऐसे सवालात हैं जिसका ताल्लुक या इल्ज़ामात जो हैं वो आईएसआई पे लगाए जा रहे हैं, तो इसलिए मुनासिब समझा गया कि आज आपके सामने जो आईएसआई के सरबराह हैं वो बराह रास्त आपसे मुखातिब हों और जो भी आपके ज़हनों में सवालात हैं वो उनसे पूछें और वो उनके जवाबात दें। और ये बहुत मेरे ख़्याल में एक तहलका ख़ेज़ डेवलपमेंट थी, क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में कभी भी जो आईएसआई के सरबराह हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, और ख़ास करके वो भी एक ऐसे आईएसआई के सरबराह क्योंकि लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम जब से उनकी तैनाती हुई, एक तो ये बात अब रिकॉर्ड पे भी मौजूद है और इवन उन्होंने खुद भी कहा उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि वो अनलाइक जो उनके प्रीडिसेसर्स थे जनरल फैज़ अमीर या उससे पहले, कि वो अपनी पब्लिसिटी नहीं चाहते थे। जो अहम मुलाकातें इवन जो भी वज़ीर-ए-आज़म हाउस में हों या जीएचक्यू में हों, जो भी मुलाकातें या उसके दौरान जो फुटेज बनती थी या तस्वीरें बनती थी, उसमें से जनरल नदीम अंजुम जो हैं उनका जो चेहरा है वो छुपा दिया जाता था, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि उनकी उस तरह से पब्लिसिटी हो। तो एक ऐसा आईएसआई का सरबराह जो अपनी पब्लिसिटी पहले नहीं चाहता था और अचानक से जब वो मंजर आम पर आए तो यकीनी तौर पर ये एक बहुत तहलका ख़ेज़ डेवलपमेंट थी। तो ज़ाहिर है कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जो भी उस वक्त फ़ौज का और जो आईएसआई का पर्सपेक्टिव था और ख़ास करके जो इमरान खान साहब का बयानिया था उसको काउंटर करने के लिए उन्होंने अपना एक पर्सपेक्टिव दिया। ये तो ख़ैर बात होगी, मैंने जो सारी ही ये बात की उसका एक कॉन्टेक्स्ट है कि वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके बारे में ज़ाहिर है कि अभी भी मुख्तलिफ आरा हैं। कुछ के ख़्याल में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उनको नहीं करनी चाहिए थी, कुछ कहते हैं कि शायद जब हालात इस नहज पर आ गए थे तो वो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूरी थी। अब जो मैं आपके साथ खबर शेयर करने जा रहा हूँ कि अगले हफ्ते जनरल जो आईएसआई के सरबराह हैं वो एक दफ़ा फिर एक बहुत अहम खिताब करने वाले हैं और यकीनी तौर पर जो लग रहा है कि वो भी मेरे ख़्याल में ना सिर्फ नेशनल बल्कि इंटरनेशनल हेडलाइंस बनेगी। यकीनी तौर पर आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा कौन सा जो खिताब है वो आईएसआई के सरबराह करने वाले हैं, क्योंकि उनकी पोजीशन ऐसी है कि वो ज़ाहिर है कि इस तरह का खिताब क्यों करेंगे। जो ख़बर आपके साथ मैंने शेयर करनी है कि जो लोग सिक्योरिटी मामलात को देखते हैं अगले हफ्ते से यानी कि 17 तारीख से लेके 19 फरवरी तक जर्मनी के शहर म्यूनिख में एक म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस हो रही है। जी हाँ, ये म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस जो है ये 1963 से ये हो रही है। ये एक सालाना इवेंट है, हर साल होती है और इसमें सिक्योरिटी और ख़ास करके जो दिफा के मामलात हैं इन पर बातचीत की जाती है। इस कॉन्फ्रेंस में पूरी दुनिया से कहा जा रहा है कोई 350 के करीब जो मंदुबीन हैं वो शिरकत कर रहे हैं, जिसमें से 45 के करीब जो हैं वो हुकूमतों के सरबराह हैं, हेड्स ऑफ गवर्नमेंट हैं, वज़राए ख़ारजा हैं और इसी तरह के जो अहम ओहदों पर फाइज़ लोग हैं वो इसमें शिरकत करेंगे। और इसमें जो बुनियादी जो इश्यूज़ हैं 3 रोज़ के अंदर जो इंटरनेशनल लेवल पे और रीजनल सतह पर जो भी सिक्योरिटी से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं वो यहाँ पर ज़ेर बहस आएंगे। वज़ीर ख़ारजा
بلاول بھٹو زرداری بھی اس میں شرکت کر رہے ہیں، جو منسٹر آف اسٹیٹ ہے فار فارن افیئرس ہنا ربانی کھر بھی، وہ بھی وہاں پہ ہوں گی، اور جو ایکسکلوسیولی میں آپ کے ساتھ یہ انفارمیشن شیئر کر رہا ہوں، ذرائع نے تصدیق کی ہے، دفتر خارجہ کے بھی اور باقی جو ذرائع ہیں، کہ اس میں جو آئی ایس آئی کے سربراہ ہیں لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم، یہ بھی میونخ سیکیورٹی کانفرنس میں شرکت کر رہے ہیں، اور یہ جو شرکت کر رہے ہیں وہاں پر جو ایک کی نوٹ ایڈریس وہاں پہ وہ کریں گے، جو موضوع ان کو دیا گیا ہے وہ اس پر بات کریں گے، ایشیا پیسیفک اسٹریٹجی اینڈ امپلیکیشنز فار پاکستان۔ اس موضوع کے اوپر وہ اس کانفرنس میں پاکستان کا پرسپیکٹو دیں گے۔ یہ میرے خیال میں بہت ایک ریئر ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ جو بھی نہ صرف آئی ایس آئی کا سربراہ ہو، خفیہ ایجنسی کے جو بھی سربراہ ہوتے ہیں، عام طور پر اس طرح کے جو انٹرنیشنل فورمز ہیں ان پر آپ کو دکھائی نہیں دیتے، لیکن اس دفعہ بریکنگ دا ٹریڈیشن، روایت سے ہٹ کے جو آئی ایس آئی کے سربراہ ہیں وہ اس کانفرنس میں شرکت کر رہے ہیں، اور جیسے میں نے کہا کہ جو ایشیا پیسیفک کی حکمت عملی ہے اور اس کے پاکستان کے اوپر کیا اثرات ہو سکتے ہیں، اس موضوع پر وہاں پر وہ خطاب کریں گے۔ جو چیز ابھی واضح نہیں ہے کہ کیا یہ ان کا خطاب جو ہے وہ پبلک ہوگا یا پبلکلی اویلیبل ہوگا، یا یہ بیہائنڈ کلوز ڈور ہوگا، کیونکہ عام طور پر جو میونخ سیکیورٹی کانفرنس ہے تو یہ پبلک فورم، اور اگر آپ کو یاد ہو تو 2018 فروری میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی اس کانفرنس میں شرکت کی تھی، میونخ سیکیورٹی کانفرنس میں، اور وہ ایک پبلک ایونٹ تھا۔ اس میں انہوں نے جو موضوع ان کو دیا گیا تھا، جس پر انہوں نے بات کی تھی، وہ تھا یہ جو جہادی تنظیمیں ہیں اور یہ جو خلافت کا کانسیپٹ ہے، اس موضوع پر انہوں نے تفصیل سے بات کی تھی، اور جو انہوں نے خطاب کیا تھا وہ انٹرنیشنل ہیڈ لائن بھی بنا تھا، کیونکہ اس میں انہوں نے پورا ایک تاریخی پس منظر دیا پاکستان اور خطے کے اندر کہ جہادی تنظیمیں کیسے وجود میں آئیں۔ خاص کر کے انہوں نے ذکر کیا کہ کیسے ایک وقت پر مغرب لبرل دنیا نے پاکستان کے ساتھ مل کر جو افغانستان کے اندر مجاہدین کو ٹرین کیا، غیر ریاستی جو عناصر ہیں ان کو پروموٹ کیا، اور مذہب کا نام استعمال کرتے ہوئے، جہاد کا نام دیتے ہوئے انہوں نے افغانستان کے اندر جو روسی افواج تھی ان کو شکست دی، اور پھر انہوں نے یہ اعتراف بھی کیا کہ وہ جو پاکستان کی حکمت عملی تھی وہ غلط تھی، کیونکہ ان کے خیال میں جو پاکستان کے ساتھ بعد میں ہوا وہی غیر ریاستی جو عناصر ہیں وہ پاکستان کے خلاف انہوں نے اعلان جنگ کر دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ جو پاکستان نے بویا 40 سال پہلے، آج ہم وہ کاٹ رہے ہیں، اور پھر انہوں نے یہ بھی ایک واضح پوزیشن لی کہ اس کو جہاد کہنا بالکل غلط ہے، یہ جہاد نہیں بلکہ ایک دہشت گردی ہے۔ تو یہ ان کا جو ایک کھلا اعتراف تھا کہ پاکستان کی جو غلط افغان حکمت عملی تھی، ظاہر ہے کہ اس وقت مغرب پاکستان کے ساتھ تھا، انہوں نے اس انٹرنیشنل فورم پر باقاعدہ طور پر اس کا اعتراف کیا، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر جو سیکیورٹی کے یا خطے کے اندر جو معاملات ہیں، یا اس وقت جو اس کا بلو بیک آ رہا ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ جو 40 سال پہلے ایک غلط جو پالیسی ہے اس کو پرسو کیا گیا تھا۔ تو لیکن آرمی چیف نے تو خطاب کیا تھا، لیکن آئی ایس آئی کے چیف نے اس سے پہلے ایٹ لیسٹ مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کسی ایسے انٹرنیشنل فورم کے اوپر اس طرح سے خطاب کیا ہو۔ تو یہ بہت انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوگی اگر ان کا جو یہ ایڈریس ہے یہ پبلک بھی ہوتا ہے، اور اگر نہیں بھی ہوتا، ظاہر ہے کہ جو خبر ہے یا جو بھی ان کا پرسپیکٹو ہے وہ پاکستان کے حوالے سے دیں گے، وہ یقینی طور پر رپورٹ تو ہوگا، لیکن یہ ایک بہت اہم میرے خیال میں ڈیولپمنٹ ہوگی ایک ایسے موقع پر جب خطے میں بہت سی تبدیلیاں ہو رہی ہیں۔ جب ایشیا پیسیفک اسٹریٹجی کی بات کرتے ہیں تو انڈو پیسیفک اسٹریٹجی بھی لوگ اس کو کچھ کہتے ہیں، کیونکہ اس میں اگر آپ دیکھیں تو اس وقت جو امریکہ جس پالیسی کو، اور خاص کر کے جو ان کے اتحادی ہیں جس پالیسی پر عمل پیرا ہیں، اس میں ان کا جو فوکس ہے وہ یہی ہے کہ بھارت جیسے ملک کو ایک پروموٹ کیا جائے، ان کے ساتھ جو ان کے دفاعی تعلقات ہیں ان کو فروغ دیا جائے، دفاعی اور فوجی اعتبار سے ان کی مدد کی جائے، اور تاکہ وہ مستقبل میں چین کا مقابلہ کر سکیں اور چین کو جو نمبر 1 طاقت بننے سے روک سکیں۔ اب یقینی طور پر پاکستان اس خطے میں واقع ہے، پاکستان کے لیے بہت بڑی اس کی امپلیکیشنز ہیں، کیونکہ پاکستان کے چین کے ساتھ ایک اسٹریٹجک تعلقات ہیں، اور ماضی میں پاکستان کے اوپر بہت زیادہ دباؤ بھی رہا ہے، اور ایون ابھی بھی دباؤ ہے کہ شاید جو مغرب ہے اس کو چین کے ساتھ ہماری جو اتنی قربت ہے وہ پسند نہیں ہے۔ تو یہ انٹرسٹنگ ہوگا کہ اس موضوع کے اوپر جو آئی ایس آئی کے سربراہ ہیں
وہ پاکستان کا کیا پرسپیکٹو پیش کرتے ہیں، اور پھر وہاں پر جو شرکاء ہیں ان کا کیا رد عمل ہوتا ہے۔ بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ یہ ایک اہم میرے خیال میں بریکنگ ڈیولپمنٹ تھی، ایکسکلوسیو انفارمیشن تھی، تو سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔